السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القہار، سب کو قابو میں رکھنے والا. برائے دفع سحر، کاغذ پر القہار لکھ کر پانی میں حل کر کے سحر زدہ کے سر کو دھوئیں، اثر زائل ہو جائے گا. میرے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ خیرا.